अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं सब आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम नावल सुल्तान राइटर हैं गहरे नायाब की एपिसोड नंबर 19 स्टार्ट करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। बाहर हल्की हल्की रोशनी फैल रही थी। अगरचा बर्फबारी करते बादलों ने सूरज की एक भी किरण जमीन पर पड़ने नहीं दी थी, मगर फिर भी दिन का उजाला रात के अंधेरे को निकलकर अपने आगाज का ऐलान कर रहा था। वो आज मामूल से हटकर जाग रही थी। बेचैनी के आलम में वो कभी एक सोफे से उठकर दूसरे सोफे पर बैठती, फिर दूसरे से उठकर तीसरे पर। उसके हाथ एक दूसरे से उलझ रहे थे। बैठे बैठे वो तंग आकर लाउंज में इधर उधर चक्कर लगाने लगती। वो अपनी सोचों को लगाम लगाना चाहती थी, अंदर मौजूद शख्स को भाड़ में भेजकर सोना चाहती थी, मगर ना वो उसे दिमाग से निकाल सकी और ना सो सकी। उसने पास टेबल पर पड़े मोबाइल से टाइम देखा। सुबह के 8 बज रहे थे। 8 बज गए? वो खुद से गोया हुई। और ये लड़का अभी तक नहीं जागा। अगले ही लम्हे उसे गुस्सा आया। उसने धड़ाधड़ मुकाबिल के कमरे का दरवाज़ा बजाया। नादिया बेगम अंदर दाखिल हुई तो सामने ही हसन साहब बेड पर लेटे हुए उन्हें ही देख रहे थे। वो आहिस्तगी से उनके करीब आईं। तुमने अच्छा नहीं किया नादिया। शायद वो जान गए थे कि वो पाकिस्तान फ़ोन करने गई थी। वो खामोशी से उन्हें देखती रही। ये जुमला आपके मुंह से अच्छा नहीं लगा। काश कि आप असूलों पर ज़िंदगी गुजारने की बजाय ज़िंदगी से मोहब्बत करते तो आज ये दिन ना आता। और अगर आपको इस बात पर गुस्सा है कि उन्होंने अम्मी की हालत के बारे में आपको नहीं बताया, तो ज़रा अपना मोबाइल चेक कर लें। भाई कमाल कह रहे थे कि उन्होंने कोई हज़ारों कॉल्स आपको की हैं, मगर आपने अटेंड नहीं की। और हाँ, अम्मी बिल्कुल ठीक है। हल्की फुल्की चोटें आई हैं, वैसे अल्लाह का शुक्र है दोनों महफूज हैं। लफ्ज़ दोनों पर हसन साहब ने इत्मीनान भरी सांस लेने के साथ आंखें बंद करके खोली थी। वो बाहर जाने के लिए मुड़ी ही थी कि कमरे में हसन साहब की आवाज़ गूंजी। मोहब्बत इंसान को दो ही ऑप्शन देती है, या तो ज़िंदगी से मोहब्बत कर ले या ज़िंदगी को मोहब्बत पर वार दे, और हम दोनों ने दूसरे ऑप्शन को मुंतखब किया है। इस मामले में हम एक दूसरे से शिकवा नहीं कर सकते। मेरा शिकवा इस मामले में कतन नहीं है। मैं बस ये चाहती हूँ कि आप खुद को अजियत ना दें। उनके लबों पर जख्मी सी मुस्कुराहट फैल गई। मतलब ज़िंदगी से मोहब्बत कर लूँ? नादिया बेगम की आंख से आंसू टूट कर गिरा। खुद को तकलीफ मत दो, ये अब मेरे बस में नहीं है। हम 2 दिन बाद पाकिस्तान जा रहे हैं। वो उन्हें इतला देती कमरे से बाहर निकल गई। वो कई सालों पहले ये तस्लीम कर चुकी थी कि मोहब्बत उनकी किस्मत में नहीं है। थाने के ग्राउंड में बरगद के दरख्त के नीचे अम्मा गुलशन खामोश लेटी थी और उनके बाएं जानिब मरजान दरख्त से टेक लगाए बैठी थी। आज खैर है अम्मा, जो तुम खामोश हो। कहीं मेरे साथ रह रह कर चुप रहने की आदत तो नहीं पड़ गई? मरजान ने बात का आगाज़ किया। अम्मा ने आंखें खोली और आसमान को देखा। लिखने वाले ने हमरा यहाँ आज आखिरी दिन लिख छोड़ा है। अम्मा ने मरजान की तरफ नज़रें घुमाई। काले यहाँ अफरा तफरी होवेगी। थाने का हर सिपाही हम सब को ढूंढेगा। उन्होंने लंबा सांस लिया, फिर चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट सजाई बोली, मगर हम ना मिल पाएंगे। हम सब कौन? मरजान ने भवें सुकेड़ी। तुम मेरी थी, मैं, दिलावर साईं और मेरी ये चारों चेलियाँ। वो उठकर बैठती बोली, भागने का इरादा है? मरजान सरगोशी वाले अंदाज में गोया हुई। जवाबन अम्मा गुलशन ने आहिस्तगी से सर इस बात में हिलाया। वो कैसे? मरजान ने तजस्सुस से पूछा। ओनू छोड़, इधर आ मेरे कोल। मरजान उनके करीब हुई तो उन्होंने उसे सीने में भींच लिया। 5 साल होवे हैं
تارے کو اپنے سینے سے لگائے اب یوں لگے ہے جیسے تمہاری ہی کو آکسیجن ہی ہے۔ وہ مسلسل آنسو بہا رہی تھی۔ مرجان نے سر اٹھایا تو اس کا چہرہ بھی آنسوؤں سے بھرا تھا۔ اماں تم ہمارے ساتھ رہنا نا، میں، دادی اور تم۔ ہم۔ اگلے الفاظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے۔ اماں نے اسے دوبارہ سے سینے سے لگایا۔ تاری دادی اب کوئی نہ رہی دنیا میں۔ وہ الفاظ تھے یا خنجر، سیدھے اس کے دل کو لگے تھے۔ اسے لگا اس کا دل پھٹ جائے گا۔ ایک ہی تو رشتہ بچا تھا اس کا دنیا میں۔ اماں یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہ ہڑبڑائی تھی۔ حوصلہ رکھ میری دھی، حوصلہ۔ اماں نے اس کی کمر کو تھپتھپاتے ہوئے بولا۔ کیسے حوصلہ کروں اماں؟ میری دادی کو میرا غم کھا گیا۔ وہ اماں کے گلے لگے اونچا اونچا رو رہی تھی۔ بس کر میری دھی، صبر کر، اللہ صبر کرن والوں کو پسند فرماوے ہے۔ اماں کی باتیں بھی اس وقت اس پر اثر کرنے سے قاصر تھی۔ وہ مسلسل روئے جا رہی تھی۔ وہ ان 5 سالوں میں پہلی بار روئی تھی۔ اماں مجھے دادی کے پاس جانا ہے۔ وہ روتے ہوئے اب التجا کر رہی تھی۔ سائیں گیا ہے بات کرنے اس پلسیے سے، ہونے آ جاوے ہے، فکر کرن کی کوئی نہ لوڑ ہووے ہے۔ ابھی اماں اسے سمجھا ہی رہی تھی کہ سامنے 2 لیڈی پولیس اہلکار انہی کی طرف آتی ہوئی نظر آئیں۔ اماں نے مرجان کا منہ ماتھا چوما۔ لے میری دھی، جدائی کا ویلا آ پہنچے ہے۔ اگر میرا سونا اللہ چاہوے ہے تو پھر ملن ہون ہے۔ اللہ تاری دادی کو جنت دے اور تارے کو صبر۔ آمین۔ لیڈی اہلکار اس کے قریب آئیں۔ مرجان تمہیں لینے آئے ہیں۔ مرجان اماں کو دیکھتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ایک لیڈی اہلکار نے اسے ہتھ کڑی لگائی۔ وہ خاموش سی ان کے پیچھے پیچھے چلتی جا رہی تھی۔ آنسوؤں کے باعث سامنے کا منظر دھندلا ہو رہا تھا۔ وہ ہتھ کڑی لگے ہاتھوں سے بار بار آنسو صاف کر رہی تھی۔ گراؤنڈ کے اختتام پر اس نے مڑ کر اماں گلشن کو دیکھا۔ وہ اسے آنسو صاف کرتی نظر آئیں۔ پولیس موبائل اس کے گھر کے سامنے رکی۔ مرجان بھاگتی دروازہ عبور کر گئی۔ سامنے صحن میں چارپائی پر اس کی محبوب دادی ساکن لیٹی تھی۔ وہ چارپائی کی طرف لپکی۔ عورتوں نے اسے دیکھ کر راستہ چھوڑ دیا تھا۔ دادی! وہ چیخی۔ دادی اٹھو نا دادی! دادی اٹھو! دادی دیکھو نا تمہاری مرجان آئی ہے۔ دادی اٹھ جاؤ، بس بہت ہو گیا مذاق، اٹھ بھی جاؤ، ظہر کا وقت ہو گیا ہے، اٹھ کے نماز نہیں پڑھنی کیا آج؟ اتنا آرام اچھا نہیں ہوتا۔ آج میں تمہیں وضو کراؤں گی۔ کہاں 5 سال ہو گئے میں نے تجھے وضو نہیں کرایا۔ وہ ان سے آہستہ آہستہ باتیں کرتی رونے لگی۔ تجھے اپنی مرجان پر رتی برابر ترس نہ آیا؟ تو نے ایک بار بھی نہ سوچا کہ تیری مرجان کتنی اکیلی ہے؟ بول نا دادی! وہ روتے ہوئے شکوہ کر رہی تھی، مگر سامنے سے کسی شکوے کا جواب نہ دیا گیا۔ اور بھلا بتاؤ، مردے پہلے کبھی بولے ہیں؟ شور کی وجہ سے ایہان کی آنکھ کھلی۔ کوئی اس کا دروازہ دھڑا دھڑ بجا رہا تھا۔ اللہ، میری اس چڑیل سے کب جان چھوٹے گی؟ وہ کوفت سے کہتا دروازہ کھول گیا۔ جی؟ وہ نیند میں اونگتا منمنایا۔ باہر آؤ، وہ کہتی صوفے کی طرف بڑھی۔ وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے آتا دوسرے صوفے پر بیٹھا۔ کل رات کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ اس کے ایک سوال سے ایہان کی نیند بھگ سے اڑی تھی۔ وہ اس کے تاثرات سے اس کی اذیت کا اندازہ لگا سکتی تھی۔ ایہان نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھیں خوفناک حد تک سرخ ہو رہی تھیں۔ عائشہ اسے باغور دیکھ رہی تھی۔ ایہان نے نظریں جھکائے سر نفی میں ہلایا۔ کچھ نہیں، کچھ بھی تو نہیں ہوا۔ اوپر دیکھو ایہان، مجھے دیکھو۔ عائشہ کی نظریں اسی پر مرکوز تھیں، مگر ایہان ہنوز نیچے ہی دیکھتا رہا۔ ایہان، ہم ایک دوسرے کا لباس نہ سہی مگر اچھے دوست بن سکتے ہیں۔
اس کے جملے نے ایحان کو ساکن کیا تھا۔ کیا بن سکتے ہیں؟ انداز استفہامیہ تھا۔ ایحان نے آہستگی سے سر اس بات میں ہلایا اور پھر وہ اسے ساری بات بتاتا گیا۔ جاری ہے۔ سو گائز، کیسے لگی آپ کا ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں آپ کے ریویوز کا میں انتظار کروں گی، اینڈ ڈونٹ forget to like, share and comment on this video, and please ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیا کریں، لائک کر دیا کریں۔ تھینک یو، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے۔